मैं बड़े खलूस से गुजारिश गुजार हूँ जनाब सरूर जलालपुरी की खिदमत में के आए सोसखानी का आगाज़ करें। बर हबीब खुदा खत्म अम्बिया नारे सलवात। दुरूद पढ़े हजरत मोहम्मद वाले हासिल जिसे आका की हुजूरी हो जाए दुनिया के गम और रंज से दूरी हो जाए ए सल्ले अला हुसैन ए सल्ले अला मजलिस-ए-पुर नूरे हुसैन नारी भी यहाँ आए तो नूरी हो जाए हासिल जिसे आका की क्या है हम सब तो हैं गुलाम अली हमारी क्या है हम सब तो हैं गुलाम अली अदूवे नाम अली भी है जेर दा जो कह रहे हैं कि नाम अली न ले कोई जो कह रहे ले रहे हैं ना
ہماری کیا ہے. درود پڑھیں محمد والے. حضرات جناب مسلم کی مسلم کے فرزندوں کے شہادت کے ایام نزدیک ہیں, انہیں کی مناسبت سے اور چند اشعار مصائب کے زحمت تمام. جب وطن سے کوچ کی مسلم کی تیاری ہوئی, خانِ آلِ عبا میں گریا زاری ہوئی, دونوں بیٹوں کی جو رخصت ماں سے یک بار ہوئی, حرف زن شوہر سے اپنے یوں وہ دکھیا ری ہوئی, ایک تو داغ فراق اپنا دیے جاتے ہو تم, ایک تو داغ فراق اپنا دیے جاتے ہو تم, دوسرے میرے کلجو کو لیے جاتے ہو تم. جب وطن سے کوچ کی بس دو تین شیر مسائل. ہاں بلا مسلم کے بچوں پر اجا قسمت نے ڈالی ہے بلا مسلم کے بچوں پر, ہائے وطن سے دور ہے بے کس ہے وارث ہے نوالی ہے بلا مسلم کے بچوں پر, ہائے پرایا دیس ہے کوئی نہیں سر پر یتیموں کے, پرایا دیس ہے کوئی نہیں سر پر یتیموں کے, شکستہ دل ہے اور ان کا ہاتھ خالی ہے بلا مسلم کے بچوں پر,
پریشان ہے مجبور ہے اور خستہ حالی ہے بلا مسلم کے بچوں پر ہائے وہ دونوں بچے رو رو کر یہی حارث سے کہتے تھے وہ دونوں بچے رو رو کر یہی حارث سے کہتے تھے ہمیں تو بیچ لے گر مال دنیا کا سوال ہے بلا مسلم کے بچوں پر ہائے کلیجہ منہ کو آتا ہے یتیموں کی مصیبت پر کلیجہ منہ کو آتا ہے یتیموں کی مصیبت پر نہو روتی ہے آنکھیں مثل گلاش کو ملا لی ہے بلا مسلم کے بچوں پر